अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सबको ज़रमिश नावल पर खुशामदीद। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा और रोमानी नावल गुमान से यकीन तक लेकर आई। ये कहानी अज़लान खानज़ादा की है, जो कि एक मगरूर बिजनेसमैन है जिसकी ज़िंदगी एकदम से बदल जाती है जब एक आम सी लड़की बड़े मजमे में उसे थप्पड़ मारती है। क्या ये नफ़रत, बदगुमानी मोहब्बत में बदल पाएगी? तो जानने के लिए चलते हैं कहानी की जाने। इनकार, वो भी उस वक्त उमेर को। उसकी औकात क्या है कि मेरे मुंह पर मुझे रिजेक्ट करे? उसकी हिम्मत कैसी हुई मुझे ठुकराने की? उस वक्त उमेर को कोई कैसे ना कह सकता है? ना का लफ्ज़ तो मेरी डिक्शनरी में है ही नहीं। उस वक्त की वहशत ज़दा चीखों से पूरा कमरा गूंज उठा। उसे साइड टेबल पर लैंप उठाकर दीवार पर दे मारा। मैं उस वक्त उमेर हूँ। लोग तरसते हैं मेरी एक झलक के लिए, मुझसे बात करने के लिए, और मैंने उसे खुद प्रपोज किया था। और वो 2 टके के गुरूर में अंधा इंसान मुझे कहता है कि मैं उसके मायार की नहीं। उसकी हिम्मत कैसी हुई मुझे अपने केबन से निकालने की? वो गुस्से से पागल हो रही थी। उसकी आंखों में शदीद हदक और तकब्बुर के मजरूह होने की वहशत नाच रही थी। उमैर साहब भागते हुए कमरे में दाखिल हुए और बेटी की हालत देखकर उनके कदम वहीं जम गए। सफा, मेरी जान, क्या हो गया है? क्या हालत बना रखी है ये तुमने? किसकी मजाल है जो मेरी बेटी की आंख में आंसू लाए? तुम मुझे बताओ, मैं इसको तुम्हारे कदमों में ला कर रख दूंगी। उन्होंने आगे बढ़कर उसवा को मजबूती से थामना चाहा, लेकिन उसवा ने झटके से उनका हाथ पीछे कर दिया। मुझे आपकी हमदर्दी नहीं चाहिए पापा, मुझे सिर्फ और सिर्फ अजहान खानज़ादा चाहिए, और वो मुझे रिजेक्ट कर चुका है। आपको अंदाज़ा भी है? मैं अपनी अना, अपना गुरूर सब कुछ साइड पर रखकर उसके पास गई थी। मैंने उसे कहा कि मैं उसे पसंद करती हूँ, मैं उसके साथ ज़िंदगी गुजारना चाहती हूँ। और वो आगे से क्या कहता है पता है? मुझे कहता है, उसवा उमैर, तुम जैसी बिगड़ी लड़कियां मेरी ज़िंदगी में कोई अहमियत नहीं रखती। कहता है मोहब्बत, और तुम जैसी लड़की को मोहब्बत का मतलब भी नहीं पता। मेरी रूह तक कांप गई पापा जब उसने मुझे हकारत से देखा। उसने मुझे कहा कि गेट आउट फ्रॉम माई केबिन। मुझे लगा उसने पापा मुझे मुझे उसवा उमैर को, उसके आगे सब झुकते हैं। उसवा की आवाज़ अना को शदीद उसके ठेस पहुंचने का कर शामिल था। वो अपने बाल नोच रही थी। तुम पागल हो गई उसवा, तुम क्यों इतना रो रही हो? मैं हूं ना तुम्हारा बाप। वो अजहान खानज़ादा है तो क्या हुआ? मैं उसका बाप का कज़न, चचा हूँ उसका, और बिजनेस पार्टनर भी। मैं अभी उसका दिमाग ठिकाने लगा था। वो चल कर आएगा तुम्हारे पास मासूम ने। उमैर साहब ने तेज में आकर अपना मोबाइल निकाला और अजहान का नंबर मिलाया। वो अपनी बेटी को इस तरह तड़पता हुआ नहीं देख सकते थे। उस वक्त की शोले उगलती आंखें फ़ोन पर जमी थी। दूसरी तरफ चंद घंटियों के बाद ही कॉल रिसीव हुई। जी अंकल कहिए। अजहान की रूखी और स्पार्ट आवाज़ उभरी जिसमें कोई अहमियत नहीं थी। हेलो अजहान, कि तुमने इस वक्त के साथ क्या किया? बदतमीजी की है? तमीज़ भूल के हो क्या तुम अपने रिश्तों से बात करने की? तुम जानते हुए हो उस वक्त कौन है? वो मेरी इकलौती वारिस है, इस पूरे बिजनेस एम्पायर की मालिक। उमैर साहब ने इंतहाई सख्त और रोबदार लहजे में बात की। अंकल, मैं अपने ऑफिस में बैठा हूँ और इस वक्त एक बहुत अहम मीटिंग चल रही है। अजहान ने सर्द और स्पार्ट लहजे में जवाब दिया। मुझे तुम्हारी मीटिंग से कोई गर्ज नहीं है अजहान। तुमने मेरी बेटी को अपने केबन से निकाला है, उसे रिजेक्ट किया है। मैं तुम्हें वार्न कर रहा हूँ अजहान, ये रवैया ठीक नहीं है। तुम उसवा से माफ़ी मांगोगे और इस रिश्ते को कबूल करोगे, वरना तुम जानते हो मैं क्या कर सकता हूँ। उमैर साहब ने दबाव डालने की कोशिश की। अंकल, आपका बिजनेस एम्पायर आपको मुबारक हो, और जहाँ तक हैसियत की बात है तो अजहान खानज़ादा को किसी हैसियत से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपकी बेटी को शायद आदत है हर चीज़ उसके कदमों में रखती जाए, लेकिन मेरी ज़िंदगी में उसके लिए सिर्फ हमदर्दी है। वो लड़की मेरे मायार से कोसों दूर है, और मुझे ऐसी ज़िद्दी और सरफिरी लड़कियों को हैंडल करने का कोई शौक़ नहीं है। और हाँ अंकल, आइंदा मुझे इस तरह की फजूल बातों के लिए कॉल मत कीजिएगा, मेरा वक्त बहुत कीमती है। अजहान ने एक ही सांस में 2 टोक बात ख़त्म की और कॉल काट दी, जिस पर उमैर साहब सदमे और शदीद हद तक के एहसास से फ़ोन को कान से लगाए खड़े रह गए। उस वक्त जो उसके चेहरे के तासुरात से सब समझ चुकी थी। जहर खान लहजे में हंसी। देख लिया आपने पापा, कि ये है आपका वो भतीजा जो आपकी एक काल पर घुटने टेकने वाला था। उसे आपके साथ भी वही किया जो उसने मेरे साथ किया। उस्वानी तंजिया और जहरीले लहजे में कहा, मैं सिकंदर से बात करूंगा, ये लड़का हाथ से निकलता जा रहा है। मैं इसके बाप को बताऊंगा कि बस पापा। उस्वा ने हाथ उठाकर उन्हें खामोश करवाया। अब कोई किसी से बात नहीं करेगा।
اس نے اسوا عمیر کی انا پر پاؤں رکھا ہے نا، اب اسوا اسے بتائے گی کہ وہ کس آگ سے کھیلا ہے۔ اس کی آنکھوں میں انتقام کی وہ چنگاری تھی جو جلد ہی ایک بھیانک آگ بننے والی تھی۔ دوسری جانب شام کے سائے گہرے ہو رہے تھے۔ خان مینشن کے وسیع اور سرسبز لان میں چائے کی میز سبھی سجی ہوئی تھی۔ ہلکی ہلکی خنک ہوا چل رہی تھی اور موسم کافی خوشگوار تھا۔ اذہان اپنے مخصوص انداز میں کرسی پہ بیٹھا ٹیبلٹ پر کوئی بزنس رپورٹ چیک کرنے میں مگن تھا، جبکہ سکندر صاحب چائے کا کپ ہاتھ میں تھامے اخبار پڑھ رہے تھے۔ بیگم سریا نے چائے دانی سے تیسرا کپ بڑا اور قدرے ناراضگی سے اپنے بیٹے اور شوہر کو دیکھا، جو اپنے اپنے کاموں میں غرق تھے۔ آپ دونوں باپ بیٹے نے اس گھر کو بھی اپنا دفتر بنا لیا۔ میں سارا دن اس بڑے سے گھر میں اکیلی دیواروں کو دیکھتی رہتی ہوں، اور جب شام کو آپ لوگ آتے ہیں تب بھی لیپ ٹاپ اور فائلیں آپ کے ساتھ ہوتی ہیں۔ بیگم سریا نے اذہان کے آگے چائے کا کپ رکھتے ہوئے شکوہ کیا تو سکندر صاحب نے مسکراتے ہوئے اخبار نیچے رکھ دیا۔ کیا ہو گیا بیگم، آج بڑی شکایتیں ہو رہی ہیں؟ ہم محنت کرتے ہیں تو اس گھر کی رونقیں قائم ہے نا، انہوں نے اپنی بیگم کو منانے والے انداز میں کہا۔ پر بیگم سریا کا ہدف آج سکندر صاحب نہیں بلکہ اذہان تھا۔ رونق تو تب لگے گی نا اس گھر میں جب میری بہو آئے گی، میرے ساتھ کوئی دکھ سکھ بانٹنے والی ہو، کوئی میرے ساتھ بیٹھ کر چائے پینے والی ہو۔ اذہان کی طرف دیکھتی وہ بولی تھی، 27 سال کا ہو گیا ہے، پورے خاندان کے لڑکوں کی شادیاں ہو گئی ہیں اور اس کے پاس اپنے کام سے فرصت ہی نہیں ہے۔ ماں کی براہ راست تنقید پر اذہان نے مسکراتے ہو ٹیبلٹ بند کیا اور چائے کا کپ اٹھا لیا۔ ابھی نہیں مانا، ابھی تو میں نے نیا پروجیکٹ شروع کیا ہے، مجھے تو اپنے لیے بھی سانس لینے کی فرصت نہیں ہے۔ شادی کر لوں گا تو بیچاری تو سارا دن میرا انتظار ہی کرتی رہے گی۔ ابھی چند سال اور رک جائے بس۔ اذہان نے لاپرواہ سے انداز میں مسکراتے ہوئے کہا، کوئی چند سال نہیں، میں اب کوئی بہانے نہیں سنوں گی تمہارے۔ کل کو تم 32 سال کے ہو جاؤ گے، تب جا کر تمہیں ہوش آئے گا۔ مجھے اس گھر میں بہو چاہیے اور اسی سال چاہیے، بس یہ میرا آخری فیصلہ۔ بیگم سریا نے بھی ہتھیار ڈالتے ہوئے صاف انکار کر دیا اور منہ پھیر کر بیٹھ گئی۔ اذہان نے ایک بے بس سی مسکراہٹ کے ساتھ اپنے باپ کی طرف دیکھا تو سکندر صاحب نے بھی آنکھوں ہی آنکھوں میں ماں کی بات ماننے کا اشارہ کیا۔ اچھا ماما ٹھیک ہے، آپ ناراض نہ ہو، میں آپ کو بہو چاہیے نا تو لے آئیں گے، میری طرف سے اجازت ہے، وہ خود ہی دیکھ لیں جو آپ کو پسند ہے، بس میری شرط یہ ہے کہ مجھے فضول کی رسموں اور ہنگاموں سے دور رکھیے گا۔ اذہان نے ہنستے ہوئے ہتھیار ڈال دیے۔ اسے ویسے بھی ان معاملات میں کوئی خاص دلچسپی نہیں تھی، اس کے لیے اپنی ماں کی خوشی اہم تھی۔ سچی اذہان تم مان گئے؟ بیگم سریا کو تو جیسے دلی خواہش پوری ہو گئی تھی، ان کا چہرہ خوشی سے تمتما اٹھا۔ میں تو پہلے ہی لڑکی سوچ رکھی ہے، تم بس ہاں کرتے بنو۔ فائزہ باجی کی شمع سے بہتر کون ہو سکتا ہے ہمارے اذہان کے لیے؟ بچی خوبصورت بھی ہے، سگڑ بھی ہے اور ہمارے اپنے خاندان کی ہے۔ بیگم سریا نے فوراً اپنی پسند بتائی تو سکندر صاحب نے بھی خوش دلی سے اس بات میں سر ہلایا۔ شمع بیٹی واقعی بہت بہترین انتخاب ہے اور ہمارا آپس میں رشتہ داری بھی مزید مضبوط ہو جائے گی، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ ماں کی تاکید پر اذہان نے بھی خاموشی سے مسکرا کر چائے کا گھونٹ پڑا۔ اسے شمع سے کوئی خاص لگاؤ نہیں تھا، پر وہ ایک شریف اور ایک اچھی لڑکی تھی، اس لیے اذہان نے بھی کوئی اعتراض نہیں کیا۔ اس کا سارا دھیان تو بس اپنے بزنس پر تھا۔ بیگم سریا نے ایک پل کی بھی دیر نہیں لگائی تھی اور وہیں لان میں بیٹھے بیٹھے فون نکال کر اپنی بڑی بہن کو کال ملا دی تھی۔ ہیلو باجی، کیسی ہیں آپ؟ کال اٹھتے انہوں نے پرجوش لہجے میں پوچھا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں سریا، تم سنا؟ تمہاری آواز تو آج بڑی خوشی سے چہک رہی ہے، کیا بات ہے؟ دوسری طرف سے شمع کی والدہ کی محبت بھری آواز آئی۔ بات ہی کچھ ایسی ہے باجی، دراصل ہم سکندر صاحب اور میں سوچ رہے تھے کہ کب تک اپنے گھر کو سونا رکھے، اب وقت آ گیا ہے کہ ہم ایک پیاری سی بہو لے آئیں۔ سچی بتاؤ باجی، میری نظریں تو شمع پر ہی ٹکی ہوئی ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ شمع کو اپنی بیٹی بنا کر اپنے گھر لے آئیں، تو آپ بتائیں ہم مٹھائی لے کر آخر کب حاضر ہو آپ کے گھر؟ سریا بیگم نے بالکل روایتی انداز میں رشتے کی بات کی۔ دوسری طرف چند سیکنڈ کے لیے جیسے خاموشی چھا گئی۔ شمع کی والدہ کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ ارے سریا، تم نے تو آج میرا دل ہی خوش کر دیا۔ اذہان جیسا ہیرا لڑکا میری بیٹی کا نصیب بنے گا، اس سے بڑھ کر مجھے اور کیا چاہیے؟ تم لوگوں کا جب دل چاہے تم لوگ آ جاؤ، تمہارا اپنا گھر ہے، کل ہی آ جاؤ سکندر بائی کے ساتھ۔ دونوں بہنوں کی خوشی دیتنی تھی اور فون بند ہوتے ہی خان مینشن میں ایک تہوار سا سما گیا تھا۔ اگلی صبح خان مینشن سے ایک چمکتی گاڑی شمع کے گھر کے پورچ میں آ کر گئی۔ ڈرائیور نے اتر کر پچھلا دروازہ کھولا تو سکندر صاحب نے بیگم سریا اور ان کے پیچھے
اذہان باہر نکلے۔ اذہان کی پرکشش شخصیت کسی کو بھی مرعوب کرنے کے لیے کافی تھی۔ اس کے ہاتھ میں پھولوں کا گلدستہ تھا اور ساتھ ہی ملازم مٹھائی کی ٹوکریاں لیے چل رہے تھے۔ گھر کے اندر داخل ہوتے ہی شمع کے گھر والوں نے ان کا شاندار استقبال کیا۔ ڈرائنگ روم میں کہکوں اور مبارکبادوں کا شوق تھا۔ تھوڑی دیر بعد شمع ٹرالی میں چائے اور لوازمات رکھ کر اندر داخل ہوئی۔ اس نے ہلکے گلابی رنگ کا انتہائی نفیس سوٹ پہن رکھا تھا جس میں وہ غضب کی حسین لگ رہی تھی، پر اس کے چہرے کی سرخی اور جھکی ہوئی نگاہیں اس کی اندرونی ایکسائٹمنٹ کی چگلی کھا رہی تھی۔ اس نے چائے کا کپ اذہان کے آگے رکھا تو اذہان نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ کیسی ہو شمع؟ اذہان نے انتہائی نرمی اور شائستگی سے پوچھا۔ جی اذہان بھائی، میں ٹھیک ہوں۔ شمع کی آواز شرم کے مارے بمشکل نکلی اور وہ جلدی سے اپنی ماں کے پاس جا کر بیٹھ گئی۔ اذہان بھائی نہیں، شمع، اب بس اذہان کو۔ سریا بیگم نے ہنستے ہوئے ٹوکا تو پورے ڈرائنگ روم میں ایک کہکا گونج اٹھا۔ شمع کا چہرہ مزید سرخ ہو گیا۔ اذہان بھی ہلکا سا مسکرا دیا۔ وہ ایک سمجھدار انسان تھا اور جانتا تھا ایسے موقعوں پر لڑکیوں کی حالت کیا ہوتی ہے۔ شمع کی نظریں بار بار چوری چھپے اذہان کی طرف اٹھ رہی تھی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کے بچپن کا کرش اب اس کا منگیتر بننے والا ہے۔ اسے تو لگ رہا تھا جیسے آج اس کے قدم زمین پر ٹک ہی نہیں رہے اور وہ دل ہی دل میں اذہان اور اپنے مستقبل کے حسین خواب بننے لگی تھی۔ بڑوں نے آپس میں بیٹھ کر چائے پیتے ہوئے اگلے مہینے کی 15 تاریخ منگنی کے لیے مقرر کر دی تھی، کیونکہ اذہان کو اگلے ماہ کے آخر میں ایک بزنس ٹرپ پر بھی جانا تھا۔ شمع کے لیے تو یہ دن کسی عید سے کم نہیں تھا اور وہ خوشی سے ہواؤں میں اڑ رہی تھی، مگر اذہان ان سب رسموں کو ایک عام خاندانی فریضہ سمجھ کر نبھا رہا تھا اور اپنی جگہ ایک بہترین بیٹا اور ایک اچھا انسان ضرور تھا، پر اس کے دل میں شمع کے لیے اب کوئی ایسی ابھی تک جذبات نہیں جاگے تھے۔ وہ بس اپنی ماں کی خوشی میں خوش تھا اور اس کا اپنا سارا دھیان اس نئے پروجیکٹ کی طرف لگا ہوا تھا۔ واپسی پر گاڑی میں بیٹھتے بھی اذہان نے ایک ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ شمع کو خدا حافظ کہا اور ڈرائیور کو گھر چلنے کا اشارہ کیا۔ واپسی کے دوران سریا بیگم کی خوشی دیدنی تھی۔ وہ مسلسل شمع کی سگڑ پن اور اس کی خوبصورتی کی تعریفیں کر رہی تھی، جبکہ اذہان کو اپنی ماں کی باتوں میں کوئی خاص دلچسپی نہیں تھی۔ اس کا دماغ ابھی بھی کل ہونے والی میٹنگ اور پروجیکٹس کی کیلکولیشنز میں الجھا ہوا تھا۔ سکندر صاحب بھی ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھے اپنی بیگم کی باتوں میں ہاں ملا رہے تھے، کیونکہ ان کا اپنا ایک الگ بزنس ٹارگٹ پورا ہونے جا رہا تھا۔ گھر پہنچ کر اذہان سیدھا اپنے کمرے میں چلا گیا اور اگلی صبح اپنی روٹین کے مطابق آفس کے کاموں میں مصروف ہو گیا۔ اس بات کو 2 دن گزر چکے تھے۔ اسٹڈی روم میں خاموشی چھائی تھی۔ اذہان اپنی ریوالونگ چیئر پر بیٹھا کسی اہم ای میل کا جواب دینے میں مگن تھا جب اسٹڈی روم کا دروازہ کھلا اور سکندر صاحب اندر داخل ہوئے۔ ان کے چہرے پر ایک خاص اطمینان تھا جو کسی بہت بڑی کامیابی کے بعد آتا ہے۔ انہوں نے ہاتھ میں پکڑی ایک فائل اذہان کی میز پر رکھی، اس کی سامنے والی کرسی پر بیٹھ گئے۔ تمہارے خالو کی طرف سے یہ فائنل پیپرز آ گئے ہیں اذہان، اور میرا خیال ہے کہ اس سے بہتر ڈیل ہمیں پورے سال میں نہیں مل سکتے۔ سکندر صاحب نے فائل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے پرجوش لہجے میں کہا۔ اذہان نے لیپ ٹاپ کی اسکرین پر سے نظریں ہٹائی اور فائل کو اپنی طرف کھسکا کر اسے سرسری سا دیکھا۔ بابا، یہ تو وہی ہاؤسنگ سوسائٹی والا پروجیکٹ ہے نا جسے خالو پچھلے 6 مہینے سے ہولڈ پر رکھے ہوئے تھے؟ وہ تو کہہ رہے تھے کہ مارکیٹ کی صورتحال ٹھیک نہیں ہے، تو اچانک سے یہ پیپر کیسے آ گئے؟ اذہان نے قدرے حیرانگی سے پوچھا تو سکندر صاحب مسکرا دیے۔ یہ مارکیٹ کی صورتحال کا کمال نہیں ہے میرے بیٹے، یہ اس رشتے کا کمال ہے جو تمہارا ان کی بیٹی سے طے ہوا ہے۔ تمہارے رشتے کی بات پکی ہونے کے بعد تمہارے خالو نے خود مجھے کال کی تھی۔ وہ دراصل مارکیٹ سے نہیں بلکہ اس بات سے ڈر رہے تھے کہ کہیں ہم اس پروجیکٹ کو بیچ میں ہی نہ ہٹ جائیں، لیکن اب چونکہ شمع اس گھر کی بہو بننے جا رہی ہے تو انہیں 100% یقین ہو گیا کہ ہمارا بزنس اب ایک ہی فیملی کا بزنس ہے۔ اس پروجیکٹ میں ہمیں کروڑوں کا فائدہ ہونے والا ہے اذہان، سکندر صاحب نے انتہائی فخر سے بتایا۔ اذہان کے چہرے کی الجھن اب ایک سرد سی مسکراہٹ میں بدل چکی تھی۔ اوہ، تو یہ بات ہے، مطلب شمع سے میری منگنی صرف ایک خاندانی رسم ہے کہ ماما کی خوشی نہیں بلکہ ہماری بہت بڑی بزنس ڈیل کا حصہ ہے۔ اذہان نے فائل کو واپس ٹیبل پر پھینکتے ہوئے کہا، دیکھو اذہان، بزنس میں رشتہ داریاں بہت کام آتی ہیں۔ شمع ویسے بھی ایک اچھی لڑکی ہے، یہ رشتہ ہمارے لیے ہر لحاظ سے پرفیکٹ ہے۔ میں بس یہ چاہتا ہوں کہ تم اس رشتے کو خوش دلی سے نبھاؤ۔
सिकंदर साहब ने मोहतात अंदाज में उसे समझाने की कोशिश की। जी बाबा, आप मेरी तरफ से बेफिक्र रहें, मैं इस रिश्ते को पूरी तरह निभाने की कोशिश करूंगा। अजहान ने अपने बाबा को तसल्ली दी और दोबारा अपने लैपटॉप की जाने मुतवज्जा हो गया। सिकंदर साहब मुतमईन होकर वहां से उठ गए। अगले ही दिन सिकंदर साहब उमैर को बकायदा इनवाइट करने खुद उनके ऑफिस पहुंच गए। उमैर साहब अपने केबिन में कुछ फाइल देख रहे थे जब सिकंदर साहब अंदर दाखिल हुए। आए सिकंदर भाई, बैठे, क्या हाल है आपका? हंसकर मेरे ऑफिस के चक्कर आपने कैसे लगा लिया? उमैर साहब ने अपनी कुर्सी से उठकर गर्मजोशी से अपने कजन्स और बिजनेस पार्टनर का इस्तकबाल किया। उन्हें अपने सामने सोफे पर बिठाए। बस यार उमैर, मसरूफियत ही इतनी थी कि वक्त नहीं मिलता, पर आज मैं एक बहुत खास काम से आया हूँ। सिकंदर साहब ने मुस्कुराते अपनी कोट की अंदरूनी जेब से इंतहाई खूबसूरत इनविटेशन कार्ड निकाला और उमैर साहब की तरफ बढ़ा दिया। ये लो उमैर, ये अजहान की मंगनी का कार्ड है। हमने अजहान की खाला की बेटी शमा से उसका रिश्ता तय कर दिया है। इसी महीने की 15 तारीख को फंक्शन है और तुमने उर्सवा बेटी के साथ लाजमी आना है। सिकंदर साहब ने खुशदिली से कहा तो कार्ड पकड़ते उमैर साहब के चेहरे के तासुरात एक लम्हे के लिए बदले। उन्होंने फौरन खुद पर काबू पा लिया। अजहान की मंगनी तय हो गई? उमैर साहब ने बामुश्किल अपने लहजे को नॉर्मल रखते हुए हैरत और दुख से पूछा। हालांकि वो जानते थे कि ये खबर उनकी बेटी के लिए कितनी तकलीफदा साबित होगी। हाँ उमैर, बस अचानक से ये सब तय हो गया। तुम लाजमी आना, मैं चलता। मैंने सोचा चंद खास लोगों को मैं खुद ही कार्ड देकर आ जाऊँ। सिकंदर साहब उन्हें ताकीद करते हुए वहां से चले गए, पर उमैर साहब का दिल जैसे भूचल सा हो गया। उसी शाम उमैर साहब अपने घर के लाउंज में खामोशी से बैठे हुए थे। उनके हाथ में वही मंगनी का कार्ड था जिसे वो बार बार उलट पुलट करके देख रहे थे, और उनके चेहरे पर गहरी सोच थी। उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि वो ये कार्ड अपनी बेटी को आखिर कैसे दिखाए। इसी दौरान उसवा अपने कमरे से बाहर आई और सीधा उनके सामने आकर सोफे पर बैठ गई। क्या हुआ है पापा, आप इतने परेशान क्यों लग रहे हैं? और ये आपके हाथ में क्या है? उसवा ने पूछा तो उमैर साहब ने एक गहरी सांस ली और कार्ड उसके आगे टेबल पर रख दिया। बेटा, सिकंदर भाई आए थे कुछ देर पहले मेरे ऑफिस में। ये अजहान की मंगनी का कार्ड है, वो बहुत इसरार करके गए हैं कि हमें लाजमी आना है। उमैर साहब ने बेटी का चेहरा देखते धीमे लहजे में, मोहतात लहजे में कहा। उन्हें डर था कि अफवाह फिर से चीखना चिल्लाना शुरू कर देगी, सारा घर सर पे उठा लेगी। मुझे पता है बेटा, तुम्हें तकलीफ हो रही है, पर मेरी मानो तो वो लड़का तुम्हारे लायक ही नहीं था। तुम मेरी इकलौती बेटी हो उस्वा, तुम्हें इससे बहुत बेहतर मोहब्बत करने वाला लड़का मिल जाएगा। हम इस फंक्शन में नहीं जाएंगे मेरी जान, मैं कोई भी बहाना कर दूंगा सिकंदर भाई से, तुम बस खुद को परेशान मत करो। उमैर साहब ने उसका हाथ थामकर इंतहाई नरमी से उसे तसल्ली दी। नहीं बाबा, हम जरूर जाएंगे। उसवा ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा तो उमैर साहब एकदम हैरान हो गए। पर बेटा, तुम वहां कैसे जाओगी? ये सब देखकर तुम्हें तकलीफ होगी। मैं बिल्कुल ठीक हूँ पापा, आप मेरी फिक्र मत करें। हम मैंने मान लिया कि वो मेरे नसीब में ही नहीं था। वैसे भी मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ जो एक रिजेक्शन पर घर बैठकर रोती रहे। मैं चाहती हूँ कि अजहान को भी पता चले कि मुझे उसके फैसले से कोई फर्क नहीं पड़ता। हम पूरे शान शौकत से जाएंगे पापा, और उसे बताएंगे कि उसवा उमैर हारना नहीं जानती। उसवा ने इतने एतमाद से कहा कि उमैर साहब भी खुश हो गए कि चलो उनकी बेटी संभल गई। उन्हें ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था कि उसका के दिमाग में आखिर कौन सी खतरनाक गेम चल रही है और आज वो अजहान को क्या सरप्राइज देने वाली है। मंगनी की रात खान मेंशन को किसी शाही महल की तरह सजाया गया। हर तरफ कीमती रोशनी और फूलों का इंतजाम था और मेहमानों की चामकोइयों से हॉल में जबरदस्त रौनक लगी थी। शमा ब्राइडल रूम में तैयार बैठी खुशी से निहाल हो रही थी। सुर्ख और गोल्डन जोड़े में वो वाकई बहुत प्यारी लग रही थी और वो बार बार आईने में खुद को देखती और मुस्कुरा देती। उसे यकीन ही नहीं आ रहा था कि आज वो अजहान खानजादा की मंगेतर बनने वाली है। बाहर हॉल में फायजा बेगम और सुरैया बेगम मेहमानों को अटेंड कर रही थी। वाह सुरैया, तुमने तो सारा इंतजाम कमाल का ही किया है, लग ही नहीं रहा कि मंगनी है। मुझे तो शादी वाली फीलिंग आ रही है। फायजा बेगम ने खुशी से अपनी बहन से कहा। शमा मेरी बेटी है फायजा बाजी, आप देखिएगा मैं इसे कैसे मलका बना कर रखती हूँ इस घर में। बस अजहान थोड़ा सा काम में मगन है तो शमा को उसे प्यार से हैंडल करना होगा। सुरैया ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। शमा तो वैसे ही अजहान के नाम की माला जपती है। सुरैया, तुम देखना, अजहान का वो दिल जीत लेगी। फायजा बेगम ने पुरजोश अंदाज में कहा। अजहान ब्लैक 3 पीस सूट में तैयार होकर हॉल में खड़ा था। उसकी पुरकशिश शख्सियत सबकी तवज्जो का मरकज थी।
पर उसके चेहरे पर वही मखसूस संजीदगी थी जो मेहमानों से मुस्कुरा के वो मिल रहा था। उसका ज़्यादातर ध्यान अपने बिजनेस पार्टनर्स के साथ बातों में था। तभी हॉल के दरवाजे पर उमैर साहब के साथ उसवा अंदर दाखिल हुई। उसे ब्लैक और सिल्वर रंग का एक इंतहाई शानदार लिबास पहना था और चेहरे पर एक पुरस्कार सी मुस्कुराहट थी। उसवा को देखकर जहान के माथे पर हल्की सी शिकन आई। उसे लगा कि शायद वो कोई हंगामा ना कर दे, पर उसवा बिल्कुल पुरसुकून अंदाज में चलती सीधा उसके पास आई। मुबारक हो जहान, फंक्शन बहुत ज़बरदस्त है और मुझे सच्ची में खुशी है कि तुमने शमा को चुना। बहुत प्यारी लड़की है वो, तुम दोनों की जोड़ी कमाल की लगेगी। उसवा ने इतने दोस्ताना अंदाज में कहा कि जहान भी एकदम से हैरान रह गया। थैंक्स उसवा, मुझे खुशी हुई कि तुम आई और तुमने हकीकत को कबूल कर लिया। सच्ची बात बताऊं तो मुझे लग रहा था कि तुम शायद नाराज़ हो। अजान ने भी मुस्कुरा के इंतहाई नरमी से जवाब दिया, है भला क्यों ना आती अजान, मेरे कज़न की मंगनी है, आज का दिन तो मेरे लिए बहुत ख़ास है। उसवा ने मायने खेज अंदाज में बात ख़त्म की और शमा की फैमिली की तरफ चली गई, जबकि अजहान दोबारा अपने दोस्तों की जाने मुतवज्जा हो गया। कुछ देर बाद अनाउंसमेंट हुई और शमा को स्टेज पर लाया गया। वो नजरें झुकाए अजहान के बराबर आकर खड़ी हो गई। हॉल में तालियां गूंज रही थी और कैमरे की फ्लैश लाइट्स चमक रही थी। सुरैया ने अंगूठियों वाली ट्रे आगे की और अजहान ने एक स्पार्ट से मुस्कुराहट के साथ अंगूठी उठा ली। वो बस शमा का हाथ थामने वाला था कि अचानक हॉल के मेन दरवाजे पर कुछ अजीब सा शोर हुआ। एक लड़की इंतहाई घबराई हालत में हॉल में दाखिल और सीधा स्टेज की तरफ दंदनाती हुई बढ़ने लगी। उसकी आंखों में नमी थी और चेहरे पर शदीद नर्वसनेस थी। फिर वो रुकी नहीं। सब लोग हैरत से उसे देख रहे थे कि अनजान लड़की कौन है और इस तरह बदहवासी में कहाँ जा रही है। इससे पहले कि अजहान कुछ समझ पाता, मीर अब स्टेज की सीढ़ियों पर चढ़कर बिल्कुल उसके सामने आकर खड़ी हो गई। कुछ पल के लिए तो जैसे खामोशी छा गई। अजहान उसे हैरानगी से देख रहा था कि मीरब ने अपना हाथ उठाया और एक जोरदार थप्पड़ अजहान खानजादा के गाल पर चढ़ दिया। स्टाक की आवाज़ इतनी गूंजदार थी कि पूरे हॉल में एकदम मौत का सा सन्नाटा छा गया। मौसीकी रुक गई, सबकी सांसें सीनों में अटक गई। शमा के हाथ से क्लिप छूटकर नीचे गिरा और उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। अजहान का चेहरा थप्पड़ की शिद्दत से एक तरफ मुड़ गया था। अजहान ने धीरे से अपना चेहरा सीधा किया। उसकी आंखों में खूनख्वार गुस्सा और वहशत थी कि सामने खड़ी मीरब का दिल दहल गया। उसे लगा आज वो जिंदा नहीं बचेगी, पर उसके पास अब कोई रास्ता भी नहीं था। हाउ डे यू टू डू दिस? अजहान की भारी और खतरनाक आवाज पूरे हॉल में गूंजी जो उसके सर्द गुस्से की आकाशी कर रही थी। उसे बिजली किसी तेजी से मीरब की कलाई को सख्ती से दबोचा। हाउ डे यू टू टच मी? मीरब के मुंह से दर्द के मारे दिलरोज चीख निकली। उसकी शिद्दत से मीरब का सांस रुकने लगा। प्लीज मेरा हाथ ना मरोने, मुझे दर्द हो रहा है। वो रोते हुए धीरे से मिनमनाई। उसकी आंखों में आंसू तैर रहे थे और वो खौफ से कांप रही थी। अजहान ने उसकी आंखों में नमी देखी तो उसकी गिरफ्त एकदम से हल्की हो गई, लेकिन उसने मीरब का हाथ नहीं छोड़ा। वो उसे खा जाने वाली नजरों से देख रहा था। आई एम सॉरी, अगर मैंने आपको ना मारती तो मुझे। मीरब ने रोते हुए बात अधूरी की और वो बेबसी से हजूम में उसवा को ढूंढने लगी। अजहान, कौन है ये लड़की? अचानक सिकंदर साहब गुस्से और सदमे से स्टेज पर आए। तो आपके इस सवाल पर हॉल में मौजूद सभी लोगों की नजरें अजहान और मीरब की जानिब मुतवज्जा हो गई। मीरब का पूरा वजूद जैसे कांप उठा था। उसके हलक में जैसे कांटे से चुभने लगे थे। उसे कांपते हुए लबों को भींचा और अपनी आंखों से गिरते आंसू के दरमियान हुजूम में खड़ी उसवा को देखा जो उसे आंखों ही आंखों में घूरते हुए इशारा कर रही थी कि वो मजीद बोले। ये मुझसे प्यार करते हैं, इन्होंने मुझसे शादी का वादा भी किया था, लेकिन आज ये मुकर गए और किसी और से मंगनी कर रहे हैं। मीरब की हिचकियों के दरमियान निकलने वाली आवाज़ पूरे हॉल में किसी बम की तरह फटी और हर तरफ चामगोइयाँ शुरू हो गई। अजहान के माथे की रगें उभर आई और उसने झटके से मीरब का बाजू छोड़ा। बकवास कर रही हो तुम, मैंने तुम्हें आज से पहले कभी देखा तक नहीं और तुम मुझ पर इतना घटिया इल्जाम लगा रही हो। अजहान ने एक एक लफ्ज़ चबा कर अदा किया। उसकी आंखों में वो वहशत थी जो मीरब को कच्चा चबा जाने के लिए काफ़ी थी। आप क्यों झूठ बोल रहे हैं? आपने मुझसे शादी के वादे किए, मुझ मोहब्बत की कस्में खाई थी, सब कुछ भूल गए आप? अजहान ने बेसख्त अपना हाथ उठा और अगले पल खुद पर काबू पाकर पीछे हट गया। ये क्या तमाशा लगा रखा सर तुम लोगों ने? अचानक फायजा बेगम गुस्से से स्टेज पर आई। उनके पीछे शमा के वालिद पे थे, जिनके चेहरे पर शदीद गुस्सा था। हम अपनी बेटी की इज्जत नीलाम करने नहीं लाए थे यहाँ पर। अगर तुम्हारे बेटे को कोई और लड़की पसंद थी तो तुम हमारे घर रिश्ता लेकर क्यों आ गई?
हमारी बच्ची को अजाब में क्यों डालना चाहती थी? फायजा बेगम ने अपनी बहन को खड़ी खड़ी सुनाई। सुरैया बेगम शर्मिंदगी और गुस्से से पानी पानी हो रही। बाजी, आप मेरी बात तो सुनिए, ये लड़की झूठ बोल रही है। मेरा अजहान ऐसा नहीं है, अब तो जानती है ना आजकल की लड़कियों को। सुरैया बेगम ने रोते हुए सफाई देने की कोशिश की। बस सुरैया, अपने बेटे की झूठी सफाइयाँ देना बंद करो। मेरी इकलौती बेटी है, वो कोई खिलौना नहीं है कि मैं इसे ऐसे इंसान के हवाले कर दूँ जिसकी ज़िंदगी में पहले ही कोई और औरत मौजूद हो। और अगर अजहान की बात में कोई सच्चाई नहीं भी तो मैं किसी भी तहकीक के बगैर कोई फैसला नहीं ले सकती। मंगनी आज तो बिल्कुल नहीं हो सकती। फायजा बेगम ने दो टोक अल्फाज में फैसला सुनाया तो अजहान ने मुड़कर शमा को देखा, जो रोते हुए स्टेज की तरफ सीढ़ियों पर पास खड़ी थी। शमा, तुम भी इस लड़की की बकवास पर यकीन कर रहे हो? तुम जानती हो मुझे अपने काम से काम रखने वाला इंसान हूं मैं। उस लड़की को मैं जानता तक नहीं हूँ। अजहान ने इंतहाई संजीदगी से शमा को हकीकत बताना चाही, पर शमा ने रोते हुए नफी में सर हिलाया। मैं आपको एक सच्चा इंसान समझती थी अजहान, पर आपने मेरे साथ ये धोखा क्यों किया? कोई भी लड़की इतनी बड़ी महफिल में आकर ऐसे ही अपनी इज्जत नहीं उछालती और ना ही झूठे इल्जाम लगाती है। कुछ तो सच्चाई है इस लड़की की बातों में, वरना ये सीधा आपके पास क्यों आती? शमा के इन अल्फाज ने अजहान को वहीं खामोश कर दिया। शमा एक हकीकत पसंद लड़की थी। उस वक्त हालात ऐसे थे कि कोई भी अजहान पर यकीन नहीं कर सकता था। अजहान को इस बात का शदीद दुख हुआ कि जिस लड़की से वो रिश्ता जोड़ने जा रहा था उस पर जरा भी एतबार नहीं था। मुझे तुमसे ही उम्मीद नहीं थी अजहान। तुमने मुझे मेरी बहन से नजरें मिलाने के काबिल नहीं छोड़ा। सुरैया बेगम ने रोते हुए अजहान को कोसा। मामा, हाफिज की बात पर अजहान ने कुछ कहना चाहा, पर सिकंदर साहब ने गुस्से से बीच में उसे उसकी बात काट दी। चुप कर जाओ अजहान, तुमने हमारे खानदानी वकार का जनाजा निकाल दिया। अगर तुम इस लड़की को पसंद करते थे तो मुझे बता देते। ये बड़ी महफिल में तमाशा करने की आखिर क्या जरूरत थी? सिकंदर साहब का गुस्सा भी अरूज पर था। उनकी बातों से साफ लग रहा था कि उन्हें भी अपने बेटे की बात पर जरा भी यकीन नहीं था। अजहान की दिमाग की रगें तन गई और उसने बारी बारी सबको देखा। उसका अपना बाप, उसकी माँ और वो लड़की जिससे वो मंगनी करने वाला था। कोई भी उस पर यकीन करने को तैयार ही नहीं था। सब उस अनजान लड़की की बातों में आकर अजहान खानदादा को मुजरिम बना चुके थे। उसकी अना और वक़ार को जो ठेस पहुंची थी, उसने उसके अंदर एक अजीब सी जिद और तूफान को जन्म दे दिया था। तो ठीक है, अगर आप सबका यही फैसला तो मैं झूठा हूं ना, और ये लड़की सच्ची है। अजहान की सर्द और पुरसुकून आवाज़ ने स्टेज पर मौजूद सभी लोगों को खामोश कर दिया। अगर आप सबको इन पर जरा एतबार नहीं है तो फिर ठीक है, मैं कहता हूँ कि ये लड़की सच कह रही है। मैं इससे बहुत प्यार करता हूँ और मैंने इससे शादी का वादा भी किया था। अजहान के इन अल्फाज ने हॉल में मौजूद हर शख्स को सख्ते में डाल दिया था। मीरब की सांसें रुक गई थी। उसे फटी फटी आंखों से अजहान को देखा, जो उसकी तरफ देख रहा था, और उसकी नजरों में एक खतरनाक चैलेंज था कि क्या बकवास कर रहे हो तुम अजहान? तुम होश में तो? सिकंदर साहिब ने हैरत से उससे पूछा। मैं बिल्कुल होश में हूँ बाबा। जब आप लोगों की मुझ पर एतबार ही नहीं है तो फिर मैं सफाइयाँ क्यों दूँ? अब जब ये बात सबके सामने सच बन ही गई है कि मैं इससे मोहब्बत करता हूँ, तो फिर आज की रात ये मंगनी नहीं बल्कि निकाह होगा, और मैं इसी लड़की से अभी और इसी वक्त निकाह करूँगा। अजहान का लहजा इतना हतमई और पत्थर की लकीर जैसा था कि किसी को उसके आगे बोलने की हिम्मत ही नहीं हुई। मीरब तो जैसे बुत बन गई थी। उसने तेजी से पलट कर दूर खड़ी उसवा की जानिब देखा, जो कि खुद इस अचानक सूरत हाल पर परेशान लग रही थी। उसवा ने उसे आंखों ही आंखों में इशारा किया। कोई इनकार करे तो मीरब इनकार की पोजीशन में कहाँ थी? वो खुद अपने लिए गड़ा खोद चुकी थी और अब पीछे हटने का कोई रास्ता ही नहीं था। पागल हो गए हो तुम अजहान, मैं हरगिज ये निकाह नहीं होने दूंगा। सिकंदर साहब ने सख्ती से कहा। अगर आपने काजी साहब को नहीं बुलाया बाबा, तो मैं इस लड़की को अभी इसी वक्त अपने साथ ले जाऊंगा और कोर्ट मैरिज कर लूंगा। फैसला आपने करना है कि आपको खान मेंशन की इज्जत रखनी है या कल सुबह मीडिया के सामने जलील होना है। अजहान ने इंतहाई सर्दमहरी से अपने बाप को वार्निंग दी तो सिकंदर साहब बेबस होकर रह गए थे। वो अपने बेटे की जिद और गुस्से को बहुत अच्छी तरह जानते थे। थोड़ी देर में हॉल का मंजर बदल गया। मेहमान जो कि मंगनी की तरतीब देखने आए थे, वे एक हैरत अंगेज निकाह के गवाह बनने जा रहे थे। फायजा बेगम शमा को लेकर रोती हुई वहां से जा चुकी थी और बाकी रिश्तेदार हैरत से ही सब देख रहे थे। काजी साहब स्टेज पर बैठे थे और अजहान
इंतहाई संजीदगी से उनके सवालों के जवाब दे रहा था। मीरब को तो जैसे हाथ पांव ही सुनो उठ के थे और वो रो रो कर नडाल हो रही थी और दिल ही दिल दुआएं मांग रही थी। अल्लाह, बस अम्मी जान तक ये खबर ना पहुंचे वरना मुझे वो जान से मार देगी। वो तो मुझे डॉक्टर बनाना चाहती थी और मैं यहाँ क्या कर बैठी हूँ। मीरब की अंदरूनी हालत किसी अजाब से कम नहीं थी। काजी साहब ने मीरब से कबूल है पूछा तो उसने डरते डरते अजहान को देखा जिसकी आंखों में कोई रहम नहीं था। मीरब ने रोते हुजकियों के दरमियान कबूल है कह दिया और यूं अचानक में मीरब की पहचान बदल गई। वो गरीब और एक आम सी तलबा से ज़्यादा खानजादा खानदान की बहू बन गई। मीडिया और हॉल में मौजूद लोगों ने अपने मोबाइल फ़ोन निकाले और धड़ाधड़ तस्वीरें और वीडियोज़ बन रही थी। सोशल मीडिया पर यह खबर आग की तरह फैलने लगी। निकाह नामे पर दस्तखत होते ही अजहान अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ और उससे बिना किसी की तरफ देखे अपनी माँ के रोने की परवाह किए बगैर मीरब की कलाई को इंतहाई सख्ती से थामा और अपने से साथ खींचता हुआ स्टेज से नीचे गया और लंबे लंबे डग बढ़ता हुआ हॉल से निकल गया। और मीरब उसके कदमों से कदम मिलाने की कोशिश में बार बार ठोकर खा रही थी। छोड़े मुझे, मेरी कलाई दुख रही है, मीरब ने रोते हुए कहा। पर अजहान ने कोई जवाब नहीं दिया और उसे खींचता हुआ सीधा पार्किंग की तरफ लाया और ब्लैक प्राडो का दरवाज़ा खोल कर उसे बेदर्दी से अंदर धकेला और खुद ड्राइविंग सीट पर आकर बैठ गया। फार्म हाउस चलो, अजहान ने अपने ड्राइवर को सर्द लहजे में हुक्म दिया और गाड़ी ने एक झटके से खान मेंशन की हदूद पार कर ली। रास्ते भर गाड़ी में एक इंतहाई पुरस्कार और रोबदार खामोशी छाई रही। मीरब ने थक कर रोते रोते उससे कहा था और वो डर के मारे गाड़ी के दरवाजे के साथ लगी बैठी थी। अजहान का चेहरा बिल्कुल स्पार्ट था और उसकी नज़रें सामने सड़क पर जमी थी। पर उसकी शख्सियत में एक ऐसा रोब और दबदबा झलक रहा था कि मीरब कुछ बोलने की हिम्मत ही नहीं कर पा रही थी। उसे लग रहा था जैसे वो किसी गाड़ी में नहीं बल्कि अपनी मौत की तरफ सफ़र कर रही हो। गाड़ी फार्म हाउस की पोर्च में आकर रुकी तो ड्राइवर ने जल्दी से बाहर निकलकर पिछला दरवाज़ा खोला। अजहान बाहर निकला और इसने इंतहाई सर्द और रोबदार लहजे में ड्राइवर को मुखातिब किया। वो छोटी गाड़ी लेकर वापस घर चले जाओ, ये गाड़ी यहीं रहेगी। ड्राइवर ने सावतमंदी से सरे लाया और फौरन से वहाँ खड़ी दूसरी छोटी गाड़ी लेकर निकल गया, जबकि चौकीदार ने मेन गेट से अंदर से लॉक किया और खामोशी से अपनी ड्यूटी पर वापस चला गया। मीरब डरते डरते गाड़ी से बाहर निकली। उसकी टांगें कांप रही थी। रात की तरीकी चारों तरफ फैली खामोशी में वो पुरतईश फार्म हाउस मीरब को किसी भयानक कैद खाने जैसा लग रहा था। प्लीज़ मुझे जाने दे। गाड़ी से उतरते ही मीरब ने रोते हुए पीछे हटने की कोशिश की। जब अजहान ने मुड़कर उसकी तरफ कदम बढ़ाया वो उल्टे कदमों पीछे जा रही थी, पर अजहान के चेहरे पर एक भयानक गुस्सा था। उसकी तरफ बढ़ा और एक ही झटके से उसे कमर से होल्ड करता अपने कंधे पर लाद गया जैसे वो कोई छोटी सी बच्ची हो। मीरब के मुंह से एक दिलरोज चीख निकल गई और वो बुरी तरह से चीखने लगी। छोड़े मुझे, अल्लाह का वास्ता है, आपको मुझे घर जाने दे। वो रोती रही और अजहान ने खुद को छुड़ाने की अजहान से कोशिश करती रही, पर अजहान के फौलादी जिस्म पर उसकी जद्दोजहद का कोई असर नहीं हो रहा था। उसे कंधों पर डाले फार्म हाउस के हाल को पार करता सीधा बेडरूम में दाखिल हुआ और मीरब को बिस्तर पर गिरा दिया। मीरब उछलकर पीछे सड़की और बेड की पुश्त के साथ लगकर सहन पर बैठ गई। अजहान का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो रहा था। उसे अपना कोट उतारा और दूर कुर्सी पर उछाल दिया। फिर उसने अपनी शर्ट उतारी और उसे भी दूर फेंक दिया। मीरब की आंखें खौफ से फैल गई और उसका सांस सीने में अटक कर रह गया। अजहान के चेहरे पर इंतहा दर्जे का गुस्सा और वहशत थी। उसे आगे बढ़कर एक झटके से मीरब का दुपट्टा खींच कर दूर फेंका तो मीरब डर के मारे जोर से चीखी, प्लीज़ आपको अल्लाह का वास्ता है रुक जाए ना, मेरे करीब मत आए। मीरब दोनों हाथ जोड़कर रोते हुए गिड़गिड़ाई, पर अजहान ने अपने दांतों पर दांत जमाए। बहुत प्यार करती हो ना तुम मुझसे, और शादी का वादा भी किया था मैंने तुमसे, तो फिर अब शादी कर ली है, सुहाग रात को पेंडिंग रख के गुनाह क्यों कमाए? आज ही सारे वादे पूरे कर लेते हैं ना। अजहान ने उसके दोनों हाथ खींचकर नीचे किए और उसकी गर्दन को अपने मजबूत हाथ में होल्ड किया। मीरब का दिल इतनी जोर से धड़क रहा था कि अजहान को अपने हाथ की गिरफ्त में उसकी धड़कन महसूस हो रही थी। अजहान उसके बिल्कुल करीब हुआ और अपना चेहरा उसकी गर्दन में छुपा लिया। अजहान की इस बेबाक हरकत पर मीरब की रूह तक कांप उठी और उसके अंदर का सारा खौफ और बर्दाश्त एकदम से जवाब दे गए। मैंने झूठ बोला था। मीरब पूरी कुव्वत से चीखी और अजहान को खुद से दूर धकेलने की कोशिश की। अजहान एक झटके से रुका और उसके पीछे हटकर अपनी सुर्ख और तफ्शीशी नजरों से मीरब के आंसू से तर चेहरे को देखा। क्या बोला तुमने? दोबारा बोलो। अजहान की आवाज़ में एक खतरनाक चिंगारी थी। मैं सच कह रही हूँ, मुझे कुछ नहीं पता। मैंने
آپ کو آج سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا. مجھے اسوا نے بلیک میل کیا تھا. میرب ہچکیاں لیتے ہوئے رو رہی تھی اور اس نے خوف کے مارے سب کچھ اگلنا شروع کر دیا تھا. اسوا نے مجھے مجبور کیا کہ میں یہ سب کروں، ورنہ وہ میری تصویریں وائرل کر دیتی اور میں کہیں منہ نہ دکھانے کے قابل نہ رہتی. میرب کی بات سن کر اذہان کے ماتھے پر گہری شکنیں ابھر. اسوا کا اس سب سے کیا تعلق اور کیسی تصویریں؟ اذہان نے سرد لہجے میں پوچھا تو میرب نے روتے اسے ساری حقیقت بتا دی. ہم ایک ہی یونیورسٹی میں پڑھتی، میں ہاسٹل میں رہتی اور وہ ڈے اسکالر ہے. ایک دن وہ مجھے سائمن کے بہانے اپنے گھر لے گئی. میرے کپڑوں پر اس نے جان بوجھ کر جوس گرا دیا اور اس نے مجھے اپنے کپڑے دیے اور کہا کہ میں واش روم میں جا کر چینج کر لوں. مجھے نہیں پتا تھا کہ اس نے وہاں پہلے سے کیمرہ چھپا رکھا ہے. اس نے میرے چینج کرتے اور نہاتے ہوئے ویڈیو بنا لی اور تصویریں نکال لی. پھر وہ مجھے دھمکی دی کہ اگر میں نے منگنی والے دن آپ کو تھپڑ نہ مارا اور محبت کا دعویٰ نہ کیا تو میری تصویریں پورے سوشل میڈیا اور یونیورسٹی کے ہر گروپ میں وائرل کر دے گی. میری امی گاؤں میں ہوتی ہے، وہ بہت سیدھی سادی عورت ہے اور میرے ابو کا انتقال ہو چکا ہے میرے بچپن میں. میری امی نے بہت محنت سے مجھے پالا ہے. ان کا خواب ہے کہ میں ڈاکٹر بنوں. میں اپنی عزت کیسے نیلام ہونے دے سکتی؟ میں مجبور تھی، میرے پاس کوئی راستہ نہیں تھا. میرا پوٹ پوٹ کر رو رہی تھی اور اپنے چہرے کو اپنے ہاتھوں میں چھپائے سسک رہی تھی. اذہان کا چہرہ جو اب تک غصے سے سرخ تھا اب ایک گہری سوچ میں بدل چکا تھا. اسوا میں تم نے واقعی بہت غلط بندے سے پنگا لے لیا. تم مجھے نیچا دکھانے کے لیے اس حد تک گر جاؤ گی یہ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا. اذہان نے دل ہی دل میں سوچا اور پھر میرب کی طرف دیکھا جو کہ اب بھی سہم کر بیڈ کی پشت سے لگی بیٹھی تھی اور مسلسل رو رہی تھی. دیکھو میرب، میں تمہیں ایک چانس دے رہا. اگر تم سچی ہو اور تمہاری اس کہانی میں ذرا سی بھی سچائی ہے تو میں تمہیں چھوڑ دوں گا اور تمہیں اسوا سے بھی بچا لوں گا. لیکن اگر تم نے مجھ سے ذرا سا بھی جھوٹ بولا اور تم اسوا کے ساتھ اس گھٹیا پلان میں شامل ہوئی تو یاد رکھنا میں تمہاری وہ سزا مقرر کروں گا کہ ساری زندگی تم یاد رکھو گی. ڈبل سزا ملے گی تمہیں، یاد رکھنا. اذہان نے اپنا حتمی فیصلہ سنایا تو میرب نے تیزی سے اسبات میں سر ہلایا. ہے اللہ کی قسم کھا کر کہتی ہوں میں نے کوئی جھوٹ نہیں بولا. میں تو اسے اپنی دوست سمجھتی تھی. مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ مجھے ایسا ٹریپ کرے گی. میرب کی سچائی اذہان کو نظر آ رہی تھی. وہ مان گیا تھا. حسان بستر سے اٹھا اور اس نے اپنی شرٹ اٹھا کر پہن لی. سو جاؤ، اب صبح بات ہوگی. اسے صوفے کی طرف قدم بڑھاتے ہوئے کہا اور وہاں سے جا کر لیٹ گیا. پر میرب کو ساری رات نیند نہیں آئی. وہ بس ڈرتی اور کانپتی رہی کہ پتہ نہیں صبح اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. رات کے پچھلے پہر اس کی آنکھ لگی. اگلی صبح جب میرب کی آنکھ کھلی تو کمرے میں دھوپ آ چکی تھی. اذہان تیار ہو کر صوفے پر بیٹھا اپنے فون پر کچھ کام کر رہا تھا اور میرب ڈرتے ڈرتے بیڈ سے اٹھی اور اپنے کپڑے ٹھیک کرتے ہمت جمع کر کے بولی مجھے واپس ہاسٹل جانا ہے، پلیز مجھے جانے دے، میری کلاسز ہیں. اذہان نے فون بند کر کے اسے اپنی ایک گہری نظر سے دیکھا. تم اب کہیں نہیں جاؤ گے. تم اذہان خانزادہ کے نکاح میں اور آج شام کو ہمارا ولیمہ ہے. اذہان نے انتہائی نارمل مگر حتمی لہجے میں کہا تو میرب کی آنکھیں حیرت اور پریشانی سے کھل گئی. ولیمہ؟ پر میں تو کیسے رک سکتی ہوں؟ میرے کپڑے، میری کتابیں. میرب نے کچھ کہنا چاہا پر اذہان نے ہاتھ اٹھا کر اسے چپ کروا دیا. میں نے کہا نا کہ آج شام ہمارا ولیمہ ہے تو بس ہے، سب کچھ آ جائے گا. تم بس چپ چاپ تیار رہنا اور جو میں کہوں وہی کرنا. اذہان کا دماغ ایک بہت بڑی گیم پلان کر چکا تھا. وہ اس وقت اسی کے بچھائے جال میں پھنسانا چاہتا تھا. اس نے صبح سویرے اپنی سیکرٹری کو کال کی اور شام کے لیے شہر کے سب سے شاندار ہوٹل میں ولیمے کا انتظام کرنے کا حکم دے دیا. خان منشن میں یہ خبر پہنچی تو سکندر صاحب اور سریا بیگم شدید غصے میں آ گئے. سب رشتے دار بھی ان سے خفا تھے کہ راتوں رات ہی کیا تماشا بن گیا. پر اذہان کو کسی کی پرواہ نہیں تھی. اسے سب کے فونز اگنور کیے اور شام تک میرب کے لیے ڈیزائنر ڈریس اور جویلری فارم ہاؤس میں ہی منگوا لی. میرب بے بسی سے یہ سب دیکھ رہی تھی. وہ کچھ کر نہیں سکتی تھی کیونکہ وہ اب قانونی اور شرعی طور پر اذہان کی بیوی تھی. شام کے وقت ہوٹل کے بینکویٹ ہال میں مہمانوں سے بھرا ہوا تھا. یہ ولیمہ اتنا کلاسک اور شاندار تھا کہ لگ ہی نہیں رہا تھا کہ یہ سب چند گھنٹوں کی تیاری کا نتیجہ ہے. شہر کا ہر بڑا بزنس مین اور خاندان کا ہر فرد وہاں موجود تھا کیونکہ اذہان خانزادہ کی اچانک شادی کی خبر پورے شہر میں سنسنی پھیلا چکی تھی. اذہان نے میرب کا ہاتھ تھاما ہوا تھا اور دونوں اسٹیج پر شاندار صوفے پر بیٹھے تھے. میرب نے ڈارک میرون اور گولڈن رنگ کا انتہائی خوبصورت برائڈل ڈریس پہنا تھا جس میں وہ کسی حور سے کم نہیں لگ رہی تھی.
پر اس کا دل خوف سے کانپ رہا تھا اور اس کی نظریں جھکی ہوئی تھی۔ اذہان نے بلیک سوٹ پہنا تھا اور وہ بالکل پرسکون لگ رہا تھا، جیسے اسے کسی چیز کی کوئی فکر ہی نہ ہو۔ اس کی عقابی نظریں ہال میں موجود ہر شخص کا جائزہ لے رہی تھی، خاص طور پر اس کی نظریں اسوا کو ڈھونڈ رہی تھی، جو یقینی طور پر اس فنکشن میں آگ لگانے کے لیے آنے والی تھی۔ کچھ دیر بعد اسوا اپنے والد کے ساتھ ہال میں داخل ہوئی تو اذہان اور میرب کو اسٹیج پر یوں بیٹھے دیکھ اور اتنی شاندار تقریب دیکھ کر اس کا خون جیسے کھول اٹھا اور وہ جل کر خاک ہو رہی تھی کہ اس نے تو اذہان کی منگنی تروانی اور اسے ذلیل کرنے کے لیے سب کیا تھا، پر اذہان نے تو الٹا اس ہاسٹل والی لڑکی سے شادی کر کے اتنا بڑا ولیمہ بھی کر لیا۔ اسے لگ رہا تھا کہ اس کا سارا پلان اب الٹا پڑ چکا ہے۔ اسوا کی آنکھوں میں انتقام اور غصے کی آگ مزید بھڑک اٹھی تھی۔ اذہان کی نظر جیسے اسوا پر پڑی وہ غصے سے ان کی طرف آ رہی تھی۔ اسے فوراً سے اپنی جیب سے میرب کا موبائل نکالا اور اس کا وائس ریکارڈ آن کر کے میرب کے ہاتھ میں تھما دیا۔ اسے اپنے ہاتھ میں چھپا کر رکھو اور اسوا جو بھی کہے اسے بولنے دینا، تم نے بس ڈرنے کی ایکٹنگ کرنی اور اسے غصہ دلانا ہے تاکہ وہ سب کچھ اگل دے اور تم اپنی تصویروں کی بات خود شروع کرنا۔ اذہان نے میرب کے کان میں سرگوشی کی اور خود اسٹیج سے نیچے اتر کر مہمانوں سے ملنے لگا تاکہ اسوا کو موقع مل سکے اور وہ سمجھ سکے کہ انسان کو کچھ معلوم نہیں ہے۔ اسوا نے اذہان کو اسٹیج سے جاتے دیکھا تو وہ فوراً اسٹیج کی سیڑھیوں پر چڑھ کر میرب کے بالکل قریب آ کر کھڑی ہو گئی۔ میرب نے مضبوطی سے موبائل اپنے برائڈل دوپٹے کے نیچے ہاتھ میں دبا رکھا تھا۔ اس کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ تم تو بہت اڑ رہی تھی میرب، کل تک جو ہاسٹل میں سوکھی روٹیاں کھاتی تھی آج خانزادہ خاندان کی بہو بن کر بیٹھی ہے اور اتنے مہنگے کپڑے پہنے ہیں، تمہاری تو بیٹھے بیٹھے لاٹری نکل گئی۔ اسوا نے زہریلے لہجے میں طنز کیا تو میرب نے اذہان کے کہنے کے مطابق ڈرنے کی ایکٹنگ کرتے نظریں جھکا لی۔ میں نے تمہارے کہنے پر سب کیا تھا اسوا، اب پلیز میری تصویریں اور ویڈیو ڈیلیٹ کر دے، میں نے تمہارا کام کر دیا ہے۔ میں نے بھری محفل میں تھپڑ مارا تھا انہیں، میرب نے کانپتی آواز میں کہا تو اسوا کے ہونٹوں پر ایک شیطانی مسکراہٹ ابھر آئی۔ اتنی جلدی ڈیلیٹ کر دوں تصویریں؟ تم پاگل ہو گئی ہو میرب، تم نے خاک کام کیا میرا۔ میں نے اسے ذلیل کرنے کے لیے سب پلان کیا تھا اور اس نے تم سے شادی کر لی۔ تم کہہ رہی ہو ویڈیو ڈیلیٹ کر دوں؟ تصویریں تو تب ہی ڈیلیٹ ہوگی جب تمہاری طلاق ہوگی، اور جب تک تم اس گھر میں ہو جیسا جیسا میں کہوں گی ویسا ویسا تم کرو گی، ورنہ ابھی وہ تصویریں تمہاری اس نئے نویلے شوہر کو اور پورے خاندان کو بھیج دوں گی، پھر دیکھنا کیا ہوتا ہے۔ اب سے جو میں کہوں گی تم وہی کرو گی۔ اسوا نے انتہائی تکبر اور غصے سے اپنی دھمکی دہرائی۔ وہ اپنے غرور میں اندھی ہو چکی تھی، اسے ذرا بھی اندازہ نہیں تھا کہ اس کی یہ ساری بکواس میرب کے فون میں ریکارڈ ہو رہی ہے اور وہ خود اپنے ہی بچھائے ہوئے جال میں بری طرح سے پھنس چکی ہے۔ ولیمے کی اس رات کے بعد اگلے 2 دن اذہان نے انتہائی خاموشی سے ساری قانونی تیاریاں مکمل کی۔ اس نے ایف آئی اے کے سائبر کرائم ونگ کے اعلیٰ افسران سے رابطہ کیا اور نے میرب کے فون میں موجود اس ساری ریکارڈنگ اور اسوا کی بلیک میلنگ کے ثبوت فراہم کر دیے۔ اذہان خان زیادہ کوئی عام انسان نہیں تھا، وہ جانتا تھا کہ اس وجہ سے لڑکیوں کو قانونی اور معاشرتی طور پر کیسے سبق سکھانا ہے۔ تیسرے دن کی دوپہر عمیر صاحب کے گھر کا مین گیٹ زور سے کھلا اور سائبر کرائم ونگ کی ٹیم آفیسر اور تفتیشی ٹیم اندر داخل ہوئی۔ عمیر صاحب جو لاؤنج میں بیٹھے اخبار پڑھ رہے تھے، اتنی ساری پولیس فورس کو اپنے گھر دیکھ کر ہڑبڑا کر اٹھ کھڑے ہوئے۔ یہ سب کیا ہے؟ آپ لوگ کون ہیں اور میرے گھر میں کس کی اجازت سے داخل ہوئے ہیں؟ عمیر صاحب نے غصے اور پریشانی سے پوچھا، پر اگلی لمحے ان کی نظر دروازے سے اندر داخل ہوتے اور ذہان اس کے ساتھ کھڑی میرب پر پڑی تو وہ حیران رہ گئے۔ ذہان تم، یہ سب پولیس؟ عمیر صاحب کی باتوں میں پوری بھی نہیں ہوتی کہ اسوا شور سن کر اپنے کمرے سے باہر آ گئی۔ پولیس کو دیکھ کر اسوا کے چہرے کا رنگ اڑ گیا اور اس کے قدم وہیں جم گئے۔ لیڈیز آفیسر نے آگے بڑھ کر اسوا کے ہاتھ سے اس کا موبائل چھین لیا اور اسے بازو سے پکڑ لیا۔ مس اسوا عمیر، آپ کو سائبر کرائم اور بلیک میلنگ کے جرم میں گرفتار کیا جاتا ہے۔ لیڈیز آفیسر کی بات سن کر عمیر صاحب پر جیسے بجلی گر گئی۔ یہ کیا بکواس کر رہی ہو؟ میری بیٹی نے کیا کیا ہے؟ سن یہ سب کیا تماشا ہے؟ تم نے میری بیٹی پر پولیس کیوں بھیجی؟ یہ تو آپ اپنی بیٹی سے پوچھے تو زیادہ بہتر ہے، لیکن اگر آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں تو میں بتا دیتا ہوں۔ اسے میری منگنی تروانے اور مجھے ذلیل کرنے کے لیے اس معصوم لڑکی کی نہاتے ہوئے ویڈیو بنائی اور اسے بلیک میل کر کے بڑی محفل میں میرا تماشا بنوایا۔ میری منگنی تروانے تک کی ہوتی بات تو میں اسے معاف کر دیتا، لیکن اس نے تو ساری حدیں ہی پار کر دی اور اس کی جرم کی کوئی معافی نہیں ہے۔
اذان کے ایک ایک لفظ نے عمیر صاحب کے اندر تک کو اس کو توڑ کے رکھ دیا۔ انہوں نے بے یقینی سے اپنی بیٹی کی طرف دیکھا جو اب خوف سے بری طرح سے رو رہی تھی۔ کیا یہ سچ کہہ رہا اسوا؟ تم اتنی نیچ حرکت کیسے کر سکتی ہو؟ عمیر صاحب نے چیختے ہوئے پوچھا تو اسوا پوٹ پوٹ کر رو پڑی۔ ہاں میں نے کیا یہ سب کچھ، مجھ سے انکار برداشت نہیں ہوا پاپا۔ اسوا نے ہچکیاں لیتے اپنا جرم قبول کیا۔ آپ نے مجھے بچپن سے ہر چیز لا کر دی، مجھے جو چیز چاہیے ہوتی تھی وہ مجھے ملتی، میں نے جو مانگا آپ نے دیا۔ حسان نے مجھے ریجیکٹ کیا تو مجھ سے برداشت نہیں ہوا، میرے پاس اس کی منگنی کروانے کا اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ مجھے جو چاہیے وہ مجھے کسی بھی قیمت پر چاہیے ہوتا ہے، میں مجبور تھی، مجھ سے اس کی ریجیکشن برداشت نہیں ہوئی۔ اس وقت کی اس بے خدا اور خود غرضانہ منطق پر عمیر صاحب شرمندگی سے زمین میں گھڑ گئے۔ لیڈی پولیس نے اسوا کو ہتھ گڑی لگائی اور اسے کھینچتے ہوئے باہر لے گئی۔ عمیر صاحب وہیں صوفے پر گر کر پوٹ پوٹ کر رونے لگے، پر حسان کے چہرے پر کوئی رحم نہیں تھا۔ انکل، اب آپ کو اندازہ ہو ہی کیا ہوگا کہ میں اسوا عمیر سے شادی کیوں نہیں کرنا چاہتا۔ اذہان کی سرد اور پاٹدار آواز پورے لاؤنج میں گونجی۔ کاش آپ نے اسے بچپن میں یہ اندھا لاڈ پیار دینے اور اس کی ہر جائز ناجائز ضد پوری کرنے کے بجائے تھوڑی تمیز اور اخلاقیات سکھائی ہوتی۔ یہ کہہ کر وہ میرب کا ہاتھ تھامے وہاں سے باہر نکل گیا۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی FIA کے آفیسر نے اسوا کا ضبط کیا ہوا فون اذہان کے حوالے کر دیا۔ فارم ہاؤس پہنچ کر اذہان لاؤنج کے صوفے پہ بیٹھا اسوا کا موبائل چیک کرنے لگا۔ میرب جب تک اس سارے واقعے کے سہمی ہوئی تھی، ڈرتے اذہان کے پاس آئی۔ اس نے دیکھا کہ اذہان گیلری کھول رہا ہے۔ ایسے مت دیکھیں پلیز، میرب نے جلدی سے اپنا چہرہ چھپاتے ہوئے رندی ہوئی آواز میں کہا۔ اذہان نے فون سے نظریں ہٹا کر اس کے شرم سے لال پڑتے ہوئے چہرے کو دیکھا اور اس کے لبوں پر ایک دلکش سی مسکراہٹ آ گئی۔ میں دیکھ سکتا ہوں تم نکاح میں ہو میرے، اور میری بیوی۔ اذہان کی اس بے باک جواب پر میرب کے دل کی دھڑکن جیسے بے ترتیب سے ہو گئی اور وہ شرم کے مارے وہاں سے بھاگ کر کمرے میں چلی گئی۔ اس واقعے کو 2 دن گزر چکے تھے اور فارم ہاؤس کی پرسکون فضا میں میرب کا خوف اب کافی حد تک کم ہو چکا تھا۔ اذہان کا رویہ اس کے ساتھ بہت نرم اور خیال رکھنے والا تھا، اور وہ تصویریں ابھی بھی اذہان کے پاس اسی موبائل میں تھی۔ دوپہر کا وقت تھا، اذہان لاؤنج میں صوفے پر بیٹھا لیپ ٹاپ پر کام کر رہا تھا۔ میرب دھیرے دھیرے چلتی اس کے پاس آئی اور سر جھکا کر کھڑی ہو گئی۔ اذہان نے لیپ ٹاپ بند کیا اور اسے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ میری پکچر ڈیلیٹ کر دے پلیز، اب تو اسوا کو بھی سزا مل گئی ہے۔ میرب نے معصومیت اور منت بھرے لہجے میں کہا۔ کیا یہ اتنا آسان ہے؟ اذہان نے ایک دم شرارت بھرے انداز میں کہا اور فون درار سے نکال کر ہوا میں لہرایا۔ میں تو انہیں فریم کروا کر روم میں لگواؤں گا تاکہ روز دیکھ سکوں۔ اذہان کی اس بات پر میرب کا دل زور سے دھڑکا اور اس کا چہرہ ٹماٹر کی طرح سرخ ہو گیا۔ آپ پلیز تنگ نہ کریں نا، ڈیلیٹ کر دیں وہ تصویریں پلیز۔ میرب نے آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ سے فون چھیننے کی کوشش کی، پر اذہان نے پھرتی سے اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا اور دوسرے ہاتھ سے میرب کی کلائی پکڑ لی اور اسے اپنے قریب کر لیا۔ چھوڑے مجھے اذہان، مجھے ڈر لگ رہا ہے پلیز۔ دیکھیں میری امی جان گاؤں میں ہوتی ہیں، بہت سیدھی سادی عورت ہے، اگر انہیں پتہ چلا کہ میں یوں اچانک کس سے نکاح کر لیا ہے اور میری ایسی تصویریں بھی ہیں تو جیتے جی مر جائیں گی۔ ان کا خواب تھا کہ میں پڑھ لکھ کر ڈاکٹر بنوں، انہیں کیا منہ دکھاؤں گی۔ میرب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور وہ بے بسی سے رونے لگی۔ اذہان کے چہرے پر موجود شرارت ایک دم سنجیدگی اور نرمی میں بدل گئی اور اسے میرب کے آنسو صاف کیے اور اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھر لیا۔ ارے ارے تم کیوں اتنا گھبرا رہی ہو؟ میں جانتا ہوں کہ ہماری شروعات بہت عجیب اور غلط طریقے سے ہوئی، پر اب تم اذہان خانزادہ کی بیوی ہو، میں تمہارا ہر خواب پورا کروں گا، تم ڈاکٹر بھی بنو گی اور اپنی امی کا فخر۔ اذہان نے انتہائی پیار اور سچائی سے اسے سمجھایا تو میرب نے نم آنکھوں سے اسے دیکھا۔ اسے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ اذہان اتنا نرم بھی ہو سکتا ہے۔ میں کل ہی تمہارے ساتھ گاؤں چلوں گا اور باقاعدہ تمہاری امی جان سے تمہارے لیے بات کروں گا، میں انہیں خود منا لوں گا، تم بس مجھ پر بھروسہ رکھو گا۔ اذہان کی ان باتوں نے میرب کے دل پر رکھا سارا بوجھ اور خوف یکدم ہلکا کر دیا اور اس کی آنکھوں میں سکون سا اتر گیا کہ بس ایک بار اپنے اس چھوٹے سے دماغ میں بٹھا لوں میرب۔ اذہان نے اچانک اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے مزید اپنے قریب کیا تو میرب کی سانسیں جیسے تیز ہو گئی۔ ہمارے خانزادہ خاندان میں طلاقیں نہیں ہوتی، اس لیے اب ساری زندگی تمہیں اسی شخص کے ساتھ جینا ہوگا، چاہے پیار سے رہو یا زور زبردستی۔ اذہان نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے اپنا حتمی فیصلہ سنایا تھا
اور میرب کے لبوں پر بے سختہ سی مسکراہٹ آ گئی. کیا اب تصویریں ڈیلیٹ کر دیں گے کیا آپ؟ میرب نے دھیمی آواز میں پوچھا. نہیں، تصویریں تو ڈیلیٹ نہیں ہوں گی، وہ تو اب فریم ہی ہوں گی. اذہان نے بے باکی سے کہتے اس کی کمر پر گرفت مضبوط کی اور اسے اپنے ساتھ شیشے کی ٹیبل پر جھکا دیا. آپ مجھے ڈرا رہے ہیں کیا؟ میرب نے دھڑکتے دل کے ساتھ گھبرا کر کہا. تو اذہان کے لبوں پر ایک مسحور کن سی مسکراہٹ ابھری. نہیں، میں تو تھوڑا رومانس کرنے کی کوشش کر رہا ہوں اپنی بیوی کے ساتھ. اذہان نے سرگوشی کی اور اس کے کانپتے ہوئے لبوں کو اپنے گرم لبوں سے چھو لیا. میرب کا پورا وجود سنسنا اٹھا اور اسے خود کو اذہان کی مضبوط باہوں کے حوالے کر دیا. ان کا یہ پہلا پیار بھرا لمس ان کے درمیان موجود ہر غلط فہمی اور ڈر کو مٹا چکا تھا. اور میرب کی رضامندی کے بعد اگلے ہی دن وہ دونوں میرب کے گاؤں پہنچے. میرب کی ماں سے یوں اچانک ایک نامحرم کے ساتھ شہر سے آتا دیکھ شدید پریشان و غصے میں آ گئی تھی. میں نے تمہیں شہر پڑھنے کے لیے ہاسٹل بھیجا تھا میرا، اور یہ تم نے یہ کیا گول کھلائے ہیں؟ میری تو ناک ہی کٹ گئی. برادری میں اب میں لوگوں کو کیا ہوں منہ دکھاؤں گی. وہ صاف دل اور سادہ دل خاتون تھی جو کہ روتے ہوئے اپنی بیٹی کو کوس رہی تھی. امی جان، آپ میرب پر غصہ مت کریں. جو بھی کیا میں نے کیا، اور ہم نے باقاعدہ نکاح کیا، کوئی گناہ نہیں کیا. اذہان نے آگے بڑھ کر انتہائی ادب سے احترام سے میرب کی ماں کے ہاتھ تھامے. حالات ہی کچھ ایسے بن گئے تھے امی جان کہ ہمیں اچانک نکاح کرنا پڑا، پر میں آپ کی بیٹی کو سر کا تاج بنا رکھوں گا اور اس کی پڑھائی بھی مکمل کرواؤں گا. کہ میرا آپ سے وعدہ ہے. آپ بس ہمیں اپنی دعاؤں کے ساتھ رخصت کر دیں. اذہان کی اتنی شائستہ گفتگو اور اس کا روبدار مگر با ادب انداز دیکھ کر میرب کی ماں کا غصہ دھیرے دھیرے کم ہو گیا. انہوں نے اذہان خانزادہ کو دیکھا جو اتنا بڑا اور امیر آدمی ہو کر بھی ان کے آگے احترام سے جھکا ہوا تھا. تو انہوں نے روتے ہوئے میرب کو گلے لگا لیا اور ان دونوں کو اپنی دعاؤں کی سائے میں رخصت کیا. اذہان اسے لے کر اب فارم ہاؤس نہیں بلکہ سیدھا اپنے گھر خان مینشن آیا تھا. سکندر صاحب اور سریا بیگم تو پہلے قدرے ناراض تھے اور اسے قبول کرنے کو تیار نہیں تھے، پر جب اذہان نے اپنا فیصلہ سنا دیا اور میرب نے اپنی سادگی، تمیز اور محبت سے سب کا خیال رکھنا شروع کیا تو دھیرے دھیرے سب کی رضا میں سب خوش ہو گئے. سریا بیگم کا رویہ بھی اپنی بہو کے ساتھ بہتر ہو گیا تھا. کچھ دن بعد جب گھر کے حالات نارمل ہو گئے اور میرب بھی گھر میں کمفرٹیبل ہو گئی تب اذہان نے باقاعدہ طور پر اپنی شادی شدہ زندگی کی شروعات کرنے کا فیصلہ کیا. اس نے اپنے کمرے کو پھولوں سے سجایا. یہ اذہان اور میرب کی باقاعدہ ویڈنگ نائٹ تھی. میرب سرخ عروسی جوڑے میں بیٹھ کے بیچوں بیچ بیٹھی شرما رہی تھی. جب کمرے کا دروازہ کھلا اور اذہان اندر داخل ہوا، اس کے چہرے پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ تھی. وہ چلتا ہوا بیڈ کے قریب آیا اور میرب کے بالکل سامنے بیٹھ گیا اور اس نے میرب کے ہاتھ تھامے اور انہیں اپنے لبوں سے لگا لیا. آج تو نہیں بھاگو گی نا مجھ سے؟ اذہان نے شرارت بھرے انداز میں سرگوشی کی تو میرب کا چہرہ ٹماٹر کی طرح سرخ پڑ گیا. آپ بہت برے ہیں، میرب نے دھیرے سے کہا اور شرما کر نظریں جھکا لی. میں کتنا برا ہوں یہ تو تمہیں آج رات پتہ چلے گا میری جان. اذہان نے مسکراتے اس کے جھکے چہرے کو اوپر کیا اور اس کے حسن کو دیکھ کر ایک پل کے لیے جیسے اس کی سانسیں رک سی گئی. تم بہت خوبصورت ہو میرب. اذہان نے جھک کر اس کے ماتھے پر اپنے گرم لب رکھ دیے اور میرب کی دھڑکنیں جیسے بے قابو ہو رہی تھی. اذہان نے اسے اپنی مضبوط باہوں میں بڑھ لیا، اس کے گالوں اور گردن پر اپنے لبوں کی مہریں ثبت کرنے لگا. میرب کا پورا وجود سنسنا اٹھا اور وہ اذہان کی محبت کی شدت پر پگھلنے لگی. اذہان نے انتہائی نرمی اور دیوانگی سے اسے بستر پر لیٹایا اور کمرے کی بتیاں گل کر دی. اندھیرے میں صرف ان کی تیز سانسوں کی آوازیں اور محبت بری سرگوشیاں ہی سنائی دے رہی تھی. اذہان نے میرب کو مکمل طور پر اپنی محبت کے حصار میں لے لیا تھا اور وہ رات ان کے جسموں اور روحوں کے ملنے کی ایک خوبصورت اور لازوال رات بن گئی جس نے ان دونوں کو ہمیشہ کے لیے مکمل اور ایک کر دیا. تو آپ کو یہ نفرت سے شروع ہونے والی محبت کی کہانی کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں اور ہمارے چینل زرمش ناول کو سبسکرائب کریں تاکہ ایسی مزید اور کہانیاں آپ کو سننے کو مل سکے. پھر ملتے ہیں. اللہ حافظ.